बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक ठाक और बहुत ही मज़े से होंगे। तो जनाब, आप सब के रोज़े कैसे जा रहे हैं? मेरे तो रोज़े बहुत ही अच्छे जा रहे हैं, क्योंकि शुरू के दिनों में तो बहुत प्यारा मौसम हो गया था, तो रोज़े बहुत ही ठंडे थे, तो बहुत ही अच्छे रोज़े गुजर रहे थे। तो जनाब, इसके साथ साथ मैं आप सब के लिए बहुत ही प्यारी प्यारी मज़े की रेसिपीज़ बना रही थी। तो आज मैं आप सबके लिए लाई हूँ मज़ेदार से चिकन डोनट्स। हाँ जी, चिकन डोनट्स जो बहुत ही मज़े के बनते हैं, और रमज़ान का महीना हो और चिकन डोनट्स ना बने नामुमकिन है। तो आप लोग भी चिकन डोनट्स एक दफ़ा मेरे कहने पे ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही मज़े के बनते हैं और बहुत ही आसान है। और जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि ये मैं बना रही हूँ। हाँ जी, ये मैंने आप लोगों के लिए पहले ही बना कर रखे थे, लेकिन पता नहीं वीडियो क्यों डिले होगी, तो मैं अपलोड नहीं कर सकी। तो ये मैंने फ्रीज़ करके रख दिए थे रमज़ान के लिए। तो ये मैंने रमज़ान से पहले ही बनाए थे चिकन डोनट्स। तो इसके साथ साथ आप लोगों को मैं बताती चलूँ कि रमज़ान का महीना है, तो आप लोग मज़े मज़े की चीज़ें भी बनाएं, लेकिन इसके साथ साथ कोशिश करें कि आप लोग कुरान पाक यानी कि दोहराए कुरान पर को पढ़ें, सुनें, पढ़ लें या सुन लें। और इसके अलावा आप लोग ज़िक्र अज़कार करें ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि रमज़ान का महीना है। ये महीना हमें बार बार नहीं मिलना, पूरे साल में एक दफ़ा ही आता है। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि इबादत कर सकें, क्योंकि रमज़ान के महीने में जो इंसान हम लोग इबादत करते हैं उसका सवाब 70 गुना ज़्यादा मिलता है। तो आप लोग मज़े मज़े की चीज़ें भी बनाएं फैमिली मेम्बर्स के लिए, लेकिन इसके साथ साथ आप लोग अपनी इबादत को ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दें। तो हाँ जी, चलें जी, रेसिपी शुरू करते हैं। आप लोगों ने सबसे पहले हाफ़ केजी चिकन ले लेना है, बोनलेस चिकन, और इसको आप लोगों ने कोई भी चॉपर ले लें, उसमें आप लोगों ने अच्छे तरीके से चॉप कर लेना है। उसके बाद ये देखें जनाब, कुछ चीज़ें अंदर से मिसिंग हैं, लेकिन मैं आप लोगों के लिए वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर सकी, लेकिन मैंने कोशिश पूरी की थी। तो मैंने लिख दिया, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं लिख दूँगी। ब्रेड 2 अदद ले लेने हैं, शिमला मिर्च 1 अदद ले लेनी है, प्याज 1 अदद ले लेना है, और क्या रह गया, लहसुन अदरक का पेस्ट आप लोगों ने 1 चम्मच ले लेनी है भर के। उसके अलावा स्पाइसेस में ब्लैक पेपर, रेड पेपर और नमक आप लोगों ने 1 टीस्पून ले लेने हैं भर के, और 1 अदद अंडा। आप लोगों ने इन तीन सब चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर ले, मतलब चॉप कर लेना है। ठीक हो गया। मैं आप लोगों को दोबारा से बता देती हूँ। आप लोगों ने 2 अदद ब्रेड ले लेने हैं, 1 अदद शिमला मिर्च ले लेनी है, 1 अदद प्याज ले लेना है, और अदरक लहसुन का पेस्ट ले लेना है 1 चम्मच भर के, ठीक है। और 1 अदद अंडा ले लेना है। और स्पाइसेस की बात करें तो स्पाइसेस में ओनली नमक, काली मिर्च और सुरख मिर्च 1 टीस्पून भर के। इन सब चीज़ों को आप लोगों ने चॉपर में डाल के चॉप कर लेना है। ये थोड़ी सी ज़्यादा चीज़ें थी, तो इसलिए थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो आप लोगों ने आराम आराम से आप लोग अंदर चम्मच थोड़ा सा चलाएं, ताकि अच्छे तरीके से चॉप हो जाए। चॉप कर लेना है। और उसके बाद 2 अदद अंदर आप लोगों ने बॉईल करके आलू डाल लेने हैं, और अच्छे तरीके से दोबारा से चॉप कर लेना है। तो आप लोगों ने थंबनेल में देखा होगा कि मैंने लिखा हुआ है कि मोमिन की पूरी ज़िंदगी रोज़ेदाराना ज़िंदगी है। तो हाँ जी, बिल्कुल, मोमिन की पूरी ज़िंदगी रोज़ेदाराना ज़िंदगी है, क्योंकि इंसान जब एक महीना में रोज़े रखता है, तो आप लोग सोचेंगे कि आप लोगों की ज़िंदगी के अंदर इंसान उसी तरीके से चलने लग जाता है। इंसान क्या करता है कि नमाज़ें पढ़ता है, उसी तरीके से इंसान की कोशिश होती है कि वो पूरे साल नमाज़ें पढ़े। यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि ये देखिए चॉप हो गया है मिक्सचर। इसके अंदर मैं 2 टेबल स्पून मैदा डालूँगी, और अच्छे तरीके से इसको दोबारा से हाथ से ही मिक्स कर लेंगे। मैंने हाथ यहाँ पर धोए हुए थे। ठीक हो गया। तो इंसान कोशिश करता है कि पूरे महीने में भी अब वो नमाज़ें 5 वक्त की पढ़े, नमाज ना छोड़े, हराम कामों से वो बचा रहे, हलाल काम ही करे। और इसके अलावा ना रिश्वत ले किसी से, और ना ही झूठ बोल ले। जिस तरह अब रमज़ान के महीने में इंसान झूठ बोलने से बाज आ जाता है, और इंसान लड़ाई झगड़े से बाज आता है, गाली गलौज से बाज आ जाता है। तो फिर इस तरीके से ये होता है कि इंसान की जो मोमिन इंसान होता है ना, उसकी पूरी ज़िंदगी
یہی ہوتا ہے اس کا عمل کہ وہ نہ جھوٹ بولتا ہے، نہ چوری کرتا ہے، نہ گالی گلوچ کرتا ہے، نہ رشوت لیتا ہے، نہ حرام کام کرتا ہے، حلال کام کرتا ہے۔ تو یہی بات ہو جاتی ہے کہ پھر مومن کی پوری زندگی ایک قسم کی روزے دارانہ زندگی ہے، اور انسان کو کوشش کرنی چاہیے کہ وہ رمضان کے مہینے سے سبق حاصل کرے کہ ہمیں کون سا کام کرنا ہے اور کون سا کام نہیں کرنا۔ انسان کو دین کے راستے پر چلنا چاہیے اور قرآن پاک پر عمل کرنا چاہیے۔ قرآن پاک کو آپ لوگ پڑھیں، غور و فکر کریں کہ ہمارے لیے کون سی چیز پر عمل کرنا ہے، کون سی چیز پر عمل نہیں کرنا، اللہ تعالیٰ ہمیں کون سا کام کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کرنا چاہیے۔ تو یہ دیکھیں باتوں ہی باتوں میں نے سارا مکسچر ہاتھ سے کر لیا مکسچر تھوڑا سا ڈھیلا تھا، لیکن آپ لوگوں نے پریشان نہیں ہونا، یہ مکسچر جو ہے نا میں نے اچھی طریقے سے ہاتھ سے مکس کرنا ہے آپ لوگوں نے بھی، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد آپ لوگوں نے 1 گھنٹے کے لیے فریزر میں رکھ دینا ہے۔ حدیث قدسی ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ابن آدم نے ہر عمل اپنے لیے کیا سوائے روزوں کے، وہ میرے لیے ہے اور میں اس کا بدلہ دوں گا۔ تو قسم ہے اس ذات کی کہ جس کے قبضہ قدرت میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جان ہے، کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں روزہ دار کے منہ کی بو کی مشک سے زیادہ پاکیزہ اور خوشبودار ہے، کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں روزہ دار کے منہ کی بو مشک سے زیادہ پاکیزہ اور خوشبودار ہے۔ اس کے بعد جی یہ دیکھیں چکن کا یہ جو مسالہ ہے یہ میں نے 1 گھنٹے کے لیے فریزر میں رکھ دیا تھا، اس کے بعد میں نے ہاتھوں پہ آئل لگایا اور اس کا درمیانہ سا کباب بنا لیا۔ یہ دیکھیں یہ مکسچر میرے ہاتھ پہ بالکل بھی چپک نہیں رہا، یہ درمیان میں نے اس کے ایک ہول رکھ دیا۔ یہ میرے پاس کٹر موجود تھا، تو آپ لوگوں نے اسی طریقے سے کوئی بھی کٹر اگر ہے تو کٹر لے لیں، نہیں تو کوئی بھی بوتل کا ڈھکن لے کے آپ لوگوں نے اس طریقے سے بنا لینا ہے، کباب کے درمیان میں ڈونٹ رکھ کے کٹر اور ڈونٹ سا بنا لینا ہے۔ اس کے بعد سمپل میں نے انڈا جو سا تھا بیٹ کیا ہوا تھا انڈا لگایا، اور اس کے بعد آپ لوگوں نے بریڈ کرمز لگا لینے ہیں اور ہمارا چکن ڈونٹ تیار ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے سارے ڈونٹ اسی طریقے سے تیار کر لینے ہیں، اور آپ لوگوں نے یہ کوشش کرنی ہے کہ اس کے بعد آپ لوگوں نے اس کو جب فرائی کرنا ہے تو آپ لوگوں نے ہلکی آنچ پہ فرائی کرنا ہے، کیونکہ اس کے اوپر بریڈ کرمز لگے ہوئے ہیں، وہ جلدی جل جائیں گے۔ اور اس کے علاوہ یہ چکن اس کے اندر کچا چکن میں نے ڈالا ہوا ہے تو یہ جلدی نہیں پکیں گے، کم از کم 20 منٹ لگیں گے۔ تو آپ لوگوں نے 20 منٹ درمیانی آنچ پر اس کو فرائی کرنا ہے اچھے طریقے سے آپ لوگوں نے فرائی کرنا ہے، اور ہمارے چکن ڈونٹس تیار ہو جائیں گے۔ تو رمضان کا مہینہ ہے اور آپ لوگ چکن ڈونٹس ضرور ایک دفعہ بنائیں، اور آپ لوگوں کی پوری فیملی کو بہت ہی زیادہ پسند آنے والے ہیں، کیونکہ یہ ایک بہت ہی آسان اور بہت ہی مزے کی اور ایک بہت ہی ڈیفرنٹ سی چیز ہے۔ تو یہ آپ لوگ ضرور بنائیں، آپ لوگوں کو ڈیفرنٹ چیزیں بنانی چاہیے، یہ ایک بہت ہی ڈیفرنٹ اور اس کا ٹیسٹ بہت مزے کا ہے۔ اور یہ نا سب سے مزے کی بات، یہ چٹنی سے زیادہ کیچپ لگا کے آپ لوگ کھائیں گے تو آپ لوگوں کو بہت ہی مزے کے لگیں گے۔ تو اسی طریقے سے آپ لوگوں نے سارے ڈونٹس تیار کر لینے ہیں۔ تو میرے کم از کم 19 ڈونٹس تیار ہو گئے تھے یہ آدھا کلو چکن سے۔ تو میں آپ کو دوبارہ سے بتا دیتی ہوں، میں نے اس کے اندر شملہ مرچ بریڈ 2 عدد لینے ہیں، شملہ مرچ 1 عدد لینی ہے، اور پیاز 1 عدد لے لینا ہے، اور ادرک لہسن کا پیسٹ 1 چمچ لے لینا ہے، نمک کالی مرچ اور سرخ مرچ یہ آپ لوگوں نے 1 ٹی اسپون بھر کے لے لینی ہے۔ اور یہ دیکھیں 1 عدد انڈا ڈال کے یہ سارا مکسچر تیار کر لیں، اور یہ ہمارے چکن ڈونٹس تیار ہو جائیں گے۔ اور آئی ہوپ آپ سب کو یہ میری ریسپی ضرور پسند آئی ہوگی، میرے کہنے پہ ایک دفعہ یہ ضرور ٹرائی کریں، چکن ڈونٹس آپ ساری فیملی کو بہت پسند آئیں گے۔ اور ہاں یہاں پر سب سے امپورٹنٹ بات میں آپ سب کو بتاتی چلوں کہ آپ لوگوں نے اس کو کسی بزی پلاک بیگ میں نہیں ڈالنا، آپ لوگوں نے کسی بھی ڈبے میں ڈالنا ہے اور فریز کر دینے ہیں، اس سے زیادہ اچھے بنیں گے۔ تو ہاں جی، تو جناب اگر آپ لوگوں کو میری یہ ریسپی پسند آئی ہو تو میرے چینل کو یہ میری ویڈیو کو لائک کر دیں، اور مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ میری ویڈیو یہ میں نے چکن ڈونٹس کیسے بنائے ہیں، اور لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور سبسکرائب تو آپ لوگوں نے ضرور کرنا ہے، کیونکہ اس سے میری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ آپ لوگوں کا کچھ بھی نہیں جائے گا سبسکرائب کرنے سے، لیکن میری حوصلہ افزائی ہو جائے گی۔ تو چلیں جی پھر ملتے ہیں، اوکے، اللہ حافظ۔